پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان اور بھارتی اداکار رنبیر کپور کے درمیان دوستی سے زیادہ کچھ ہونے کی باتیں زبان زد عام ہیں، تاہم ایسے میں اپنا نام رنبیر کپور کے ساتھ جوڑے جانے پر ماہرہ خان نے خاموشی توڑ دی ہے۔ نجی بھارتی ویب سائٹ کا کہنا ہے کہ ماہرہ خان نے اس پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ خبریں محض افواہیں ہیں۔ ان کا کہنا تھا، میں اس طرح کی خبروں کی وجہ سے مایوس ہوئی ہوں۔ واضح رہے کہ بھارتی میڈیا نے یہ خبر دی تھی کہ رنبیر کپور کے دوست نے کہا ہے کہ بھارتی اداکار آج کل صرف اداکارہ ماہرہ خان کے بارے میں ہی باتیں کرتے ہیں۔ دوسری جانب بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ ان کے بارے میں اس طرح کی خبریں ایک سال قبل ہی آئیں تھیں کہ جب انہوں نے بتایا تھا کہ گزشتہ سال ایک ایوارڈ فنکشن میں ہماری ملاقات ہوئی اور ہم اچھے دوست بن گئے۔